बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। दो मौज़ूआत पर आज हमने आपसे तफसील से बात करनी है। एक तो जहांगीर तरीन ग्रुप जो क़याम में अमल में आया है उसके हवाले से किसकी स्टैंडिंग्स क्या हैं, इस्तेहक़ाक़ रखते हैं या नहीं रखते, क्या इमरान खान साहब को इससे ख़तरा होगा या नहीं होगा, ये ग्रुप किस मिशन पर है, इसकी आइनी और कानूनी हैसियत क्या होगी। लेकिन साथ आपको ये बताते चलें कि जो रावलपिंडी रिंग रोड का मंसूबा है जिस पर रिपोर्ट कमिश्नर साहब की आ चुकी है, अक़लियती रिपोर्ट है, उसे पंजाब हुकूमत ने तस्लीम कर लिया है डिसेंटिंग नोट्स के बावजूद। इस रिपोर्ट और इस मंसूबे के हवाले से कई एक अहम सवालात जन्म ले रहे हैं। मिसाल के तौर पर आज से 3 से 4 माह पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को सरकारी इदारों ने एक बड़ी अहम रिपोर्ट दी एक हुकूमती ज़िम्मेदार के हवाले से कि इनके मामलात क्या हैं, एंटी करप्शन का महकमा हो या रिंग रोड का मंसूबा हो, एक अहम ज़िम्मेदार के इससे क्या ताल्लुक़ है। उस रिपोर्ट की रोशनी में वज़ीर-ए-आज़म ने जुल्फ़ी बुखारी साहब की ज़िम्मेदारी लगाई कि जिन किरदारों का इस रिपोर्ट में ज़िक्र हो रहा है क्या ये ज़िक्र ठीक है या नहीं। और फिर फरवरी में महकमा एंटी करप्शन पिंडी से वाबस्ता 2 अहम अफसरान जो हैं उनके तबादले क्यों किए गए, जवाबात आप जान पाएंगे अगले हिस्से में। पहले ज़रा मुल्क की सियासत का जिक्र करते हैं क्योंकि शामी साहब ब्रेक से पहले ये फरमा रहे थे कि भाई यहाँ पर तो सियासत में भौचाल आया हुआ है। सर, ये जहांगीर तरीन साहब को हुआ क्या, क्यों उन्हें अलहदा से ग्रुप बनाना पड़ गया, अलहदा ग्रुप की तारीख होती क्या है, इसका इस्तेहक़ाक़ या इसकी कानूनी हैसियत क्या होती है, पहले तो ये बताना, फिर मैं बयानात भी आपको सुनाता हूँ। नहीं, ये अलहदा ग्रुप कोई कानूनी मामला तो नहीं होता ना, ये तो सियासी और अखलाकी मामला होता है। और अब उन्होंने कहा है कि उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हो रही थी और उस पर वो इंसाफ चाह रहे थे। अली ज़फ़र साहब जो हैं सेनेटर और बड़े मुमताज़ कानूनदान, उनको वज़ीर-ए-आज़म ने मुकर्रर किया था इस सारे मामले का जायज़ा लेकर रिपोर्ट पेश करने के लिए। तो एक तरफ तो ये मामला चल रहा था, दूसरी तरफ जो लोग इकट्ठे हुए थे जहांगीर तरीन के साथ, उनके ख़िलाफ़ उनके बकौल पंजाब हुकूमत ने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। उनके हलकों में तंग करना शुरू किया, उनको अफसर तब्दील कर लिए गए, उनका नातका बंद हुआ। तो अब फिर वो कल अशाइये पे इकट्ठे हुए और उन्होंने फिर मरने मारने की का तहैया कर लिया। ये मॉडल टाउन लाहौर में जो जहांगीर तरीन साहब की रिहाइश का है, वहाँ पर कुछ 10, साढ़े 10, 11 बजे के करीब ये कट हुआ था। तो खाने पे कट था जी। नज़ीर चौहान साहब का दावा ये है कि हल्फन हमारे साथ 32 MPA मौजूद हैं, इनमें 4 से 5 या 6 ऐसे थे जो मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर मौजूद नहीं थे फिज़िकली, बट फ़ोन पर वो दस्तयाब थे और हल्फन वो हमारे साथ है। 8 जो हैं वो कौमी असम्बली के अरकान हैं, उन्होंने हलफ उठाया है कुरान पाक पर कि वो इकट्ठे रहेंगे, यानी ये ग्रुप जो है इसका मरना जीना इकट्ठा होगा, ये इसको वायलेट नहीं करेंगे। अब देखते हैं क्या कहते हैं चौहान साहब। पहले तो ये बताएं कि ये पीटीआई सिर्फ इमरान खान है, यहाँ पे पागल हैं। हमने 12 साल पार्टी के लिए दिए, हम क्या थे? अगर इमरान खान नहीं होगा तो पार्टी नहीं होगी। हम अपने लीडर को कह सकते हैं कि आप गलत कर रहे हैं सर, इसको ठीक करें। क्या हमने कोई अल्लाह माफ कर गुलाम है? हम इतने गुलाम पैदा हुए हैं? हम कुछ चोर चक्के हैं यार? जो खान साहब कह दे वो ठीक है यार। मुझे ये बताएं कि अगर खान साहब ने 12 साल की है, 20 साल की है अपना सियासत को, हमने भी 12 साल उनके साथ लगाए हैं। अगर उन्होंने नवाज शबाशी को टारगेट किया है तो निकाला क्या अभी तक उनसे? निकाल तो कुछ भी नहीं सके, उल्टा अपने लोगों को मार रहे हैं, अपने लोगों को अंदर करवा रहे हैं, अपने लोगों को पर्चे करवा रहे हैं। शबाज शिव चोर है, अभी तक सारे उसके जितने भी लोग हैं उनको डिफेंड करते हैं। हमारे लोग, हमारा वज़ीर-ए-आज़म या बाकी हमारा वज़ीर आला, हम पे कोई इल्जाम ना भी हो, नून लीग वाले हमें पता क्या कहते हैं, तुम्हारे खिलाफ में छोटी सी खबर बना के चलाए ना फेसबुक पे तो तुम्हें 1 मिनट में फारिग करने के लिए तैयार हो जाएंगे, ये है ही चोर, मेरे MNA चोर हैं, मेरे MPA चोर हैं। और कहा जाता है हमारे तमाम जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है कि मेरे MNA MP का काम ना करना, ये सब चोर डाकू हैं, 2 नंबर है। इस बयान के बाद, इस ग्रुप की अनाउंसमेंट के बाद, फिर वज़राए इकराम, MNAs, MPAs जो PTI के हैं वो वज़ीर-ए-आज़म की हिमायत में आ गए। उन्होंने ट्वीट्स किए कि वी स्टैंड विद आवर स्किपर वगैरह वगैरह। तो आज जहांगीर तरीन साहब से जब ये नुक्ता उनके सामने रखा गया, बैंकिंग कोर्ट में आज पेशी थी, तो वो क्या फरमा रहे थे वो भी देखिए। मैं आपको खुले आम ओपनली बता रहा हूँ, हम सब PTI का हिस्सा थे, हम सब PTI का हिस्सा हैं और हम सब इंशाअल्लाह ताला PTI का हिस्सा रहेंगे। खान साहब इंसाफ पसंद आदमी है, इंसाफ देंगे। पंजाब हुकूमत ने
हमारे ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उनके साथ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी, उन पर दबाव डालने शुरू कर दिए। इस किस्म के दबाव का जो नतीजा था वो उसकी वजह से कल जो मेरे अशाइये में लोगों ने फैसला किया कि हम अब अपनी आवाज़ उठाएंगे पंजाब की असेंबली में। अच्छा सर, ये तस्लीम तो उन्होंने कर लिया, ग्रुप बन गया। मेरी नज़र चौहान साहब के दोपहर से उनसे गुफ्तगू हुई थी, अभी उनकी मसरूफ़ियत थी, वरना प्रोग्राम में होते। नुमान लंगड़े साहब ने भी तशरीफ़ लाना था, वो भी मसरूफ़ हैं। चौहान साहब ने मुझे ये फ़ोन पे बताया था कि वो कल स्पीकर पंजाब असेंबली से मुलाकात करने जा रहे हैं और जुमे को बाकायदा वो रिटन फॉर्म में दरख्वास्त देंगे कि हमें अलहदा से नशिस्तें मार्क करके दी जाए। नज़ीर चौहान साहब, ये देखिए, स्पीकर उनको नशिस्तें देते हैं, अलग ग्रुप के तौर पर उनको तस्लीम किया जाता है या नहीं जाता, ये कानूनी मामला है। इसमें देखिए स्पीकर का फैसला, उसका इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन बज़ाहिर इसकी नज़ीर नहीं मिलती। यानी वो एक पार्टी में होते हुए एक अपनी नशिस्तें अलग करने का मुतालबा नहीं कर सकते। तो फिर खान साहब, ये कुरैशी साहब ये ठीक फरमा रहे हैं वज़ीर ख़ारजा के जी, जो इमरान खान पर एतमाद नहीं करते उनको पार्टी में रहने की गुंजाइश नहीं? देखिए, उनको तो यही कहना चाहिए। अच्छा। और क्या कहेंगे, वो तो मौका ढूंढ। देखा ना, फैसल जावेद साहब जो सेनेटर हैं हमारे, उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ इमरान खान है और इमरान खान तहरीक इंसाफ है। और आज असद उमर ने भी यही बात जोर देकर कही। जी, बाकी दोस्त भी। देखिए, इसमें कोई शुबा नहीं है कि तहरीक इंसाफ जो है, देखिए जिस तरह पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार भुट्टो साहब से इबारत थी, जिस तरह से मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब के साथ वाबस्ता है, उसी तरीके से जो तहरीक इंसाफ है वो इमरान खान साहब का नाम है और उन्होंने बहुत जिद्दोजहद की है। वो इसके दाई हैं, इसके बानी हैं, इसको और बड़ी मेहनत करके उन्होंने पार्टी को इस पोजीशन पे पहुंचाया है। एक सवाल है लेकिन आपसे, वो ये कि इस नए ग्रुप के क़याम से पीटीआई सरकार को, इमरान खान साहब को फिल फॉर क्या ख़तरात आपको लगता है कि हैं, और क्या ये वाकई एक संजीदा ग्रुप होगा जो काया पलट सकता है या कोई? देखिए, असल बात यह है कि जब भी इस तरह के ग्रुप बने हैं उनसे नुकसान पहुंचा है लीडरशिप को। जब हम पाकिस्तान के क़याम के बाद दौलताना और ममदोद कशमकश थी, जी, उससे पार्टी को नुकसान पहुंचा और पीपल्स पार्टी में जुल्फ़िकार भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ बगावत हुई। जे रहीम, मेराज मोहम्मद ख़ान, फिर गुलाम मुस्तफ़ा खान, फिर हनीफ रामे साहब, सारे लोग जो थे उन्होंने पार्टी छोड़ी। और फिर अहमद रज़ा कसूरी जो वो भी पार्टी के लीडर थे, महमूद अली कसूरी। तो ये सारे लोग जो थे फिर बगावत का परचम इन्होंने बुलंद किया और अलग खड़े हो गए, तो उससे पार्टी को नुकसान पहुंचा। इसमें तो अब असल में यहाँ एक बड़ा अजब मामला है। वो क्या? वो ये है कि जब पंजाब में पार्टी जो है, अगर ये 30 लोग इकट्ठे हो जाएं, जैसे वो कह रहे हैं 32 हो या 30, 4-5 ऐसे हैं जो फ़ोन पर थे। चलिए, और चौहान साहब का तो ये दावा भी है जो उन्होंने फ़ोन पे मुझे बताया कि 10 और ऐसे अरकान असेंबली हैं जो राब्ते में हैं, बवक्ते ज़रूरत वो काम आ सकते। वो देखिए, वो ना भी हो, इस वक्त जो बुज़दार हुकूमत है ना, वो 8-7-8-9 वोटों की अक्सरियत से खड़ी है। तो अगर 20 लोग भी बगावत कर जाए, 10 भी बगावत कर जाए, तो हुकूमत अपनी मेजॉरिटी खो बैठती है। और इस वक्त उनका गम और गुस्सा ज़्यादा पंजाब हुकूमत पर है। अब अगर वो एक ग्रुप के तौर पर अपनी हैसियत को मनवाते हैं, उनको नशिस्तें अलग मिलें या ना मिलें, उनको पार्लिमानी ग्रुप के तौर पर तस्लीम किया जाए या ना किया जाए, लेकिन उन्होंने अब ये एक मैसेज दे दिया है और खान साहब को इस पर गौर करना पड़ेगा। या तो फिर वो तैयार हो जाए कि असेंबली तोड़ दी जाए, सूबाई असेंबली, फिर अगर कौमी असेंबली तक नौबत पहुंचे तो उसको तहलील कर दिया जाए और नए इंतखाबात का डोल डाल दिया जाए। एक तो ये है। इसके इम्कानात हैं? नहीं हो सकता है कि अगर जिस तरह खान साहब ने पहले भी एक धमकाया था और कि वो मैं लोगों के पास जा सकता हूँ, लेकिन दूसरी बात यह है कि फिर उनको इन लोगों के साथ बैठना होगा, इनको कंसोल करना होगा, इनकी बात सुननी होगी। और पंजाब के अंदर जो इस वक्त उनका दबाव है, उस दबाव को रिलीज़ करना होगा। अभी तो देखिए बजट इजलास आने वाला है। अगर बजट इजलास में उन्होंने, चौहान ने तो ये तक कहा है कि अगर हमें इस्तीफ़ा भी देना पड़ा, हम बजट जो है, अगर हमारी बात ना मानी गई, हमारी तजावीज़ ना मानी गई, तो हम
बजट की हमायत नहीं करेंगे, इस्तीफे देने पड़े तो इस्तीफे दे देंगे। आज अलबत्ता वज़ीर-ए-आज़म गए हुए थे पेशावर में, उस सस्ते फ्लैट्स का मंसूबा था और फिर मोहम्मद डैम का दौरा करने गए हुए थे। वो प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम फारूक हबीब साहब से बात करेंगे, लेकिन रिपोर्टर्स ने, सहाफ़ियों ने उनसे सियासी गुफ्तगू करने की कोशिश की। उन्होंने फरमाया कि जी सियासत पर बात सिफर जमा सिफर बराबर है और इस मौजू को छोड़े, डैम पर बात करें। लेकिन वहाँ तो उन्होंने पेशावर में जो मुखातिब थे वहाँ उन्होंने कहा कि इस वक्त सारा माफिया इकट्ठा होकर ब्लैकमेल कर रहा है और मुखालिफिन की कोई कोशिश कामयाब नहीं होगी। भुट्टो साहब भी ये कहते थे ना कि सारे गंदे अंडे एक टोकरी में जमा हो गए। अच्छा। जब अपोजिशन इकट्ठी हुई अच्छा, तो उन्होंने कहा कि ठोकर से सारों को तोड़ दिया जाएगा। फिर क्या हुआ? फिर देख लीजिए क्या हुआ। तो देखिए, एक है ज़मीनी हक़ाइक़। ज़मीनी हक़ाइक़ ये है कि ये जो ग्रुप है ये पंजाब में हुकूमत को ख़त्म करने की सलाहियत रखता है, और अगर ये मरकज़ में बगावत हो जाए तो मरकज़ में भी ज़ेरो ज़बर कर सकता है। तो अब एक तो दानाई का तकाज़ा ही। लेकिन क्या इस ग्रुप की इस प्लान को नून लीग सपोर्ट करेगी? नून लीग सपोर्ट करे या ना करे, अच्छा, मेरी इत्तला भी है। देखिए बात क्या है, बात यह है कि ये जो पॉलिटिक्स में आपको ये आप नक्शा बहुत ज़्यादा लंबा बना नहीं सकते। ये चंद रोज़ में चीज़ वहाँ से हो जाएगी। लेकिन अगर ये जो अरकान हैं ये हुकूमत को तो गिरा सकते हैं। हाँ। ना नंबर नहीं हुकूमत बना पाए या ना बना पाए, या मुस्लिम लीग नून से इनका मामला हो या ना हो, ये एक अलग बात। आप कह रहे हैं खतरा है। खतरा ये बात है कि नून लीग के इंतहाई जिम्मेदार लोग वो ये समझते हैं कि वो फिलहाल इस मूड में नहीं है, उनका प्लान एक इलेक्शन की तरफ है। नहीं, हुकूमत की तब्दीली उनको मकसूद नहीं है। नहीं, ये आप इसको सिर्फ तजाहिल आरफाना समझे आप उन लोगों का। हाँ जी, क्योंकि जब अगर अपॉर्चुनिटी जो है उनको बिल्कुल सामने नजर आएगी तो फिर देखें कि वो उचकते हैं, राल टपकती है कि नहीं टपकती। अच्छा, तो अभी फिलहाल तो बड़ा तकवा जो है उसका अजहार होगा। लेकिन अगर देखा कि मामला, देखिए आहिस्ता आहिस्ता मामला जो है, यानी पंजाबी में कहते पाखरा है ना, तो गर्म हो रहा है। तो अब इसलिए अगर ये एक इंतहाई नुक्ते पे जाता है तो मुस्लिम लीग नून अपने आप को उससे अलग नहीं रख सकेगी। सही। मगर बहरहाल ये खान साहब की बसीरत का और हिकमत का इम्तिहान है, क्योंकि देखिए लीडरशिप जो होती है ना, वो सिर्फ तकरीर करने का नाम नहीं है। लीडरशिप, कुरान करीम ने भी कहा है ना, जब पैगंबरों के बारे कि आपको हमने भेजा, रसूलों को भेजा, दो चीज़ें देके, किताब और हिकमत। जो युअल्लिमुल किताब वल हिकमा, जो तुम्हें हिकमत किताब की तालीम देता है और हिकमत की तालीम देता है। तो जब पैगंबर अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाए तो कुरान ने उनका ये मिशन जो ये बताया कि उनका ये काम है, वो किताब की तालीम देंगे और हिकमत की दानाई की तालीम देंगे। सुहेल वड़ाई साहब आए कुछ दानाई, तो दानाई जो है उसका मुजाहरा करना होगा, तो बचत होगी, तो वो करना होगा। ये पावर पॉलिटिक्स है ना। हाँ जी, उसमें तो कोई ग्रुप भी आ सकता है। वड़ाई साहब अस्सलाम वालेकुम सर, इस ग्रुप के क़याम से, यानी जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप, हुकूमत को, इमरान खान साहब को फिल फॉर किस हद तक खतरा है या सत्ती खैर है अभी तक? नहीं, मेरा ख्याल है खतरे की घंटी तो बजनी शुरू हो गई है। अच्छा। उसकी वजह यह है कि पहले तो ये सिर्फ एक प्रेशर था, दबाव था, और बज़ाहिर इसका मकसद सिर्फ यही था कि जहांगीर तरीन साहब के ऊपर जो मुकदमात हैं या उनके खिलाफ जो कार्रवाई की जा रही है उससे रोका जाए या इंसाफ दिलाया जाए। लेकिन ये कल की जो पेशरफ्त है, इसमें तो उन्होंने अपना सियासी स्टांस ले लिया है और बतौर एक सियासी ग्रुप के वो सामने आ गए हैं। इसका मतलब है कि उनके सिर्फ जहांगीर तरीन जैसे के मुकदमात तक उनका मसला नहीं है, उनके सियासी अज़ाइम हैं और वो आगे सियासत में कोई रोल अदा करना चाहते हैं ये फॉरवर्ड ब्लॉक के जरिए। ठीक, शामी साहब। तो सुहेल आप ये बताइए, अब तो नहीं, आहिस्ता आहिस्ता जब पंजाबी में कहते हैं चाका उतर गया है तकरीबन, और जो गुफ्तगू ग्रुप के अरकान कर रहे हैं वो तो उसमें काफ़ी, वो तो एक बगावत से कुछ आगे बढ़ गई ये चीज़। तो आप देखते हैं कि कोई खान साहब इसको कोई अरेस्ट करने की कोशिश करेंगे कोई, या वो डट जाएंगे? मेरा ये ख्याल है कि खान साहब के पास डट जाने की ऑप्शन नहीं है। उसकी वजह यह है कि बड़ी थिन मेजॉरिटी है। सही। और दूसरी तरफ जो जहांगीर तरीन साहब हैं, ये भी आम बहुत ही हिकमत से काम लेते हैं और बड़ी देखभाल के चलेंगे। मुझे लगता है कि वो अपने ग्रुप के जो आगे की सरगर्मियां हैं वो मुल्क के हालात को देखकर चलाएंगे
اگر ملک کے حالات میں کوئی تبدیلی کی سرسراہٹ ہے، کوئی اس کی گھنٹی بج رہی ہے، تو پھر جو جہانگیر ترین کا فارورڈ بلاک ہے وہ بھی اس میں شامل ہوگا. لیکن اگر سب کچھ سطح خیرہ ہے، کوئی معاملات نہیں، کوئی اسٹیبلشمنٹ سے پی ٹی آئی کی کوئی لڑائی نہیں ہے، تو پھر جہانگیر ترین صاحب بھی بہت زیادہ ایکٹیویٹی نہیں کریں گے. یعنی آپ کا اندازہ ہے کہ کئی ایسا ایک نقطہ کو آ سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون اور ان کے درمیان معاملہ ہو جائے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک نقطہ تب آئے گا جب عمران خان کو اتارنے کی کوشش ہوگی یا ان کے خلاف کوئی بغاوت کا سما ہوگا، اور جب گرین سگنل بھی ہوگا تو اس وقت یہ سارے گروپ جو ہیں یہ پھر اپنی طاقت مجتمع بڑائی صاحب، گرین سگنل کے بغیر گروپ کا قیام ممکن ہوتا ہے ہمارے یہاں؟ مشکل ہوتا ہے، ظاہر ہے ہمارے ہاں پاور پالیٹکس دیکھ بھال کے کی جاتی ہے اور حالات کا جائزہ لیا جاتا ہے، سگنل لیے جاتے ہیں، دیکھا جاتا ہے کہ اس وقت اچانک بہت ساری چیزیں ہونی شروع ہو گئی ہیں اور یہ انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ وہ جو پہلے کہتے تھے نا کہ سب ایک صفحے پر ہیں، شاید وہ صفحہ پلٹنا شروع ہو گیا. تو آپ یہ بتائیں کہ یہ جو بزدار حکومت ہے، زیادہ پریشر تو اس پہ لگ رہا ہے، تو کیا خان صاحب تیار ہو سکتے ہیں یہاں تبدیلی پر؟ میرا خیال ہے اب تو یہ آپشن نہیں رہی کہ خان صاحب خود بزدار کو تبدیل کر دیں. اب تو جو بھی آپشن آئے گی اگلے 1-2 مہینے، اتنا لیٹ ہو گیا کہ اب تو خان صاحب کی مرضی کے بغیر تبدیلی کی آپشن پر زیادہ غور ہوگا. مرضی کا وقت تو گزر چکا، اب 2.25 سال ہو چکے ہیں. میرا نہیں خیال کہ بزدار صاحب کو خان صاحب خود بدلنے پہ تیار ہیں. وہ انہوں نے میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی کئی دفعہ کہا گیا ہے، ہمیں اوپنلی پتہ بھی ہے، کئی طرف دباؤ بھی آئے ہیں، لیکن انہوں نے ان دباؤ کو ریزسٹ کیا ہے اور ہمیشہ اس کی سپورٹ کیا بزدار صاحب کی. تو اس لیے نہیں لگتا کہ خان صاحب خود ہٹائیں گے. ہاں البتہ ان کے مخالف مل کر اگر جو ہے وہ بزدار صاحب کو ہٹا دیں تو ظاہر ہے وہ تو پھر حکومت کے خاتمے کی طرف بات جائے گی، لیکن اس حکومت کے موجود ہوتے ہوئے امکان نہیں نظر آ رہا. ٹھیک، بہت شکریہ. سہیل بڑائی صاحب کہہ رہے ہیں جی سگنلز تو آ رہے ہیں اور سگنلز کے بغیر ایسے گروپ بنتے نہیں، اور باقی امکانات کو بھی وہ زیر بحث لے آئے. اور آپ نے بھی تاریخ کے حوالے دے کر یہ بتا دیا کہ گروپ کے قیام اہمیت کی حامل ہوا. میں اس میں نہیں جاتا، سیاست کی ایک اپنی حرکیات ہوتی ہیں، وہ بعض اوقات سگنل ریڈ بھی ہوتا ہے اور وہ گرین ہو جاتا ہے. یعنی جب آپ موو کرتے ہیں نا تو سگنل ریڈ سگنل کو بھی بالآخر گرین ہونا ہوتا ہے. ہاں، جب ٹریفک زیادہ ہو جائے، انتظار زیادہ ہو جائے تو کھلنا ہوتا ہے. اس لیے وہ سگنل جو ہے وہ زمینی حقائق کو نظر انداز نہیں کر سکتا. چلے، اور زمینی حقائق مجھے یہ بتا رہے کہ میں ایک بریک لے لوں، اور بریک کے بعد انتہائی اہم موضوع جس کا میں نے پروگرام کے آغاز میں ذکر کیا، راولپنڈی رنگ روڈ کا متنازع ہوتا منصوبہ، رپورٹ اقلیتی کیسے مانی گئی، اور وزیراعظم کو جو 3-4 ماہ پہلے انٹیمیٹ کیا گیا ایک سرکاری رپورٹ کے ذریعے، اس میں کن 2 کرداروں کا ذکر تھا. بات ہوگی مزید ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. راولپنڈی رنگ روڈ کے متنازع منصوبہ، اس پہ کل بھی ہم نے بات کی تھی. شامی صاحب نے اس کا ایک تفصیلی پرسپیکٹو بیان کیا تھا کہ نقشے تبدیل ہوتے ہیں لیکن ہاؤسنگ سوسائٹیز بنتی ہیں، ایک اقلیتی رپورٹ کیسے مانی جا سکتی ہے. آج ہی پنجاب سرکار کی جانب سے بتایا گیا کہ یہ رپورٹ مان لی گئی ہے، حالانکہ 3 رکنی کمیٹی تھی. اصل میں یہ اقلیتی، دیکھیں نا، یہ رپورٹ تو ہے ہی نہیں، یہ کمشنر راولپنڈی ان کی تحریر ہے. گلزار شاہ صاحب 3 رکنی کمیٹی تھی، 2 ارکان نے اس سے اتفاق نہیں کیا اور ایک نے ڈیسنٹنگ نوٹ لکھا، اور اس لیے اس کی حیثیت تو نہیں رہی. انوار الحق صاحب یہ یک رکنی اظہار خیال ہے. اور جو اگر رپورٹ آپ وہ کہیں گے جو ڈپٹی کمشنر کی رپورٹ ہے، اور اگر آپ دونوں رپورٹوں کو پڑھ لیں فرق ہے تو اس سے فرق معلوم ہوتا ہے کہ اس کی ڈپٹی کمشنر کی جو رپورٹ ہے اس کے اندر ایک آپ کو ٹھہراؤ نظر آئے گا، ایک آپ کو ایک ایسی گرفت نظر آئے گی. ڈپٹی کمشنر اپنی رپورٹ میں، یعنی جو انوار الحق صاحب ہیں، وہ یہ فرماتے ہیں کہ سڑک رنگ روڈ جہاں سے بھی گزرتی ملحقہ علاقوں کو آنے والی سوسائٹیز کو اور زمین کو فائدہ ہوتا. لیکن جو کمشنر صاحب کی رپورٹ ہے وہ تو تیا پانچا کر رہی ہے جی، وہ تو لوگوں کے نام لے کے، سوسائٹیز کا نام لے کے یہ متعین الزام عائد کر رہی ہے. وہ تو ایک کیسے معلوم ہوتا ہے کہ پریس کانفرنس سے وہ ایڈریس کر رہے ہیں، اچھا کچھ تو کہ پشتے لگاتے چلے جاتے. اصل میں بات یہ ہے، یہ پی ٹی آئی کے اندر خانہ جنگی برپا ہے.
واللہ عالم. اور نہیں واللہ عالم کیا مطلب, اور اس کے اندر ہی لوگ ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں. نتیجہ اس کا یہ ہے کہ آپ دیکھیں کبھی شوگر کا معاملہ, کبھی آٹے کا معاملہ, کبھی یہ رنگ روڈ کا معاملہ. اب شوگر کی جو انکوائری ہوئی تھی اس کا معاملہ شروع ہوا تھا کہ جو سبسڈی کیوں دی گئی ہے. اب وہ اتنا ہنگامہ ہوا, ابھی تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ کسی کو سبسڈی غلط دی گئی تھی پھر اس سے وصول کی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے قیمتیں بھی کم نہیں ہوئی. تو آج یہ جو ہنگامہ رنگ روڈ کا ہے میں سمجھنے سے قاصر. اچھا, ہمیں حبیب اکرم صاحب نے بھی جوائن کیا ہے. آپ بھی ان تحقیقاتی رپورٹوں کے بعد اپنی سنگن لینے کے بعد ایک رائے رکھتے ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, لیکن میں نے بھی کچھ مجھے حیرت ہوئی ہے کہ پنجاب حکومت نے کیسے اس رائے پر اس پر اپنا ایک اقدام کیے, ایکشن لیے اور پھر اس کو رپورٹ کے طور پر مان لیا. سر 3 سے 4 بنیادی سوال ہیں. ہم کسی بھی معزز شخصیت یا ذمہ دار یا وزیر یا مشیر کا نام نہیں لیں گے, لیکن سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ آج سے 3 سے 4 ماہ پہلے جناب وزیر اعظم کو اہم سرکاری اداروں نے ایک رپورٹ دی. اس رپورٹ میں ایک حکومتی ذمہ دار کے معاملات کا ذکر کیا گیا اور اس ذکر خیر میں 2 شخصیات کا ذکر کیا گیا, 2 سرکاری افسران کا ذکر کیا گیا. دونوں کے نوٹیفیکیشنز میں آن ایئر کرتا ہوں. ایک کا نام ہے محمد عارف رحیم صاحب جو کہ صوبائی سروسز کے یہ افسر ہیں 18ویں گریڈ کے, اور یہ ماشاءاللہ اے ڈی سی آر راولپنڈی بھی رہ چکے ہیں, یہ ٹیکسلا میں اے سی بھی رہ چکے ہیں, یہ پھر جو اینٹی کرپشن راولپنڈی اسٹیبلشمنٹ ہے وہاں بھی رہ چکے ہیں, اور پھر ریسنٹلی ان کو یعنی عہدے سے ہٹائے جانے سے پہلے عارف رحیم صاحب جو ہیں وہ ARU جو ایسٹ ریکوری یونٹ ہے اس میں یہ ڈپٹی سیکرٹری کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہے تھے آن پیپرز. حالانکہ جو صوبائی سروسز کے افسران شامی صاحب وہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ صوبائی سروسز کے گریڈ 18 کا جو شخص ہے وہ SO لگ سکتا ہے, ڈپٹی سیکرٹری نہیں لگ سکتا, لیکن یہ رہے ہیں, یہ اعتراض کر رہے ہیں. اب انہیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن بٹھا دیا گیا, حالانکہ انہیں واپس حکومت پنجاب کو ریفر کرنا چاہیے. تو یہ نوٹیفیکیشن دیکھیے گا, یہ ان کو ٹرانسفر کیا گیا ہے ان دی آفس آف اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر آن اکاؤنٹیبلٹی. یہ ٹرانسفر ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو ود امیڈیٹ افیکٹ, اور یہ فروری کا ذکر ہے, 2 فروری 2021, جو میں کہہ رہا ہوں 3 سے 4 ماہ پہلے ایک رپورٹ PM کے پاس گئی تھی. اس رپورٹ میں ان صاحب کا ذکر تھا, اور PM صاحب نے اس رپورٹ کو ویریفائی کرنے کے لیے ایک اور اپنے انتہائی ذمہ دار حکومتی شخص زلفی بخاری صاحب مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے, ان کو کہا کہ ویریفائی کریں یہ نام درست ہیں. انہوں نے ویریفیکیشن, انہوں نے کیا کیا ان لوگوں کیا آپ پہلیاں نہ بجوائیں, نہیں عرض کرتا, پہلے بات کریں, بیان تو وقت بڑا کم ہے, بیان تو کرنے دینا. دوسری شخصیت ہے اس رپورٹ میں مس کنول بطول. یہ بھی جو راولپنڈی کی اینٹی جو ہمارا محکمہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ راولپنڈی اس میں یہ تعینات رہیں ڈائریکٹر. ان کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو میں جاری کرتا ہوں اسکرین پر, ان کو بھی آپ دیکھیے دوسرے مہینے میں ہی ٹرانسفر کیا گیا ان کے عہدے سے. تو کیا یہ محض اتفاق ہے کہ کنول بطول صاحبہ ہوں یا عارف رحیم صاحب ہوں, اس رپورٹ کے بعد 4 ماہ کے اندر اندر ان دونوں کو ٹرانسفر کیا گیا ہے, یا اس کے پیچھے کچھ محرکات ہیں؟ کیونکہ اطلاع یہ ہے کہ وہ جو رپورٹ وزیر اعظم کو 4 ماہ پہلے پہنچی تھی, جس کے بعد پھر انونیمس ایک لیٹر پہنچا تھا, اس میں ان دونوں شخصیات کا ذکر ہے کہ یہ ایک اہم حکومتی ذمہ دار شخصیت کے فرنٹ مین کے طور پر کام کر رہے تھے, اور مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز اور مختلف منصوبہ جات میں کچھ ایسے مشکوک معاملات میں ملوث پائے گئے تھے, جس کی خبر گیری اس رپورٹ میں وزیر اعظم کو پیش کی گئی, جس کے لیے انہوں نے زلفی بخاری صاحب کو کہا کہ آپ اسے دیکھیے. میرا سوال زلفی بخاری صاحب سے ہے کہ آپ زلفی بخاری صاحب خاموش کیوں ہیں؟ زلفی بخاری صاحب سے میں نے یہ سوال پوچھا ہے موبائل کے ذریعے بھی کہ یہ بتائیے یہ 2 شخصیات کون ہیں, کیا ان کا ذکر اس رپورٹ میں تھا جو رپورٹ آپ کو وزیر اعظم نے تھمائی تھی یا نہیں؟ اگر یہ دونوں کردار اور اس رپورٹ کا حوالہ اور زلفی بخاری صاحب عوام سے مخاطب ہوتے ہیں, تو یہ رنگ روڈ کی جو انکوائری رپورٹ ہے اور جو قصہ کہانیاں ہمارے تک اب تک علم میں ہے وہ سارا پیچھے رہ جائے گا, ایک نیا چیپٹر نئی کہانی کھلنے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں. زلفی بخاری صاحب بولیں یا نہ بولیں, بات تو وہی ہے بنیادی جو میں نے عرض کی ہے کہ خانہ جنگی ہو رہی ہے برسر اقتدار جماعت کے اندر, ایک دوسرے سے گتم گتا ہے اور ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ رہے ہیں, اور بس ابھی PDM بیچاری تو سستا رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی کوئی قیلولہ کر رہے ہیں پتہ, اور لیکن یہ جو اندر ایک افراتفری برپا ہوئی ہے, اب PTI کو
PTI سے خطرہ ہے بس. ٹھیک. حبیب اکرم صاحب، یہ دو کرداروں کا ذکر کیا. ایک ابتدائی رپورٹ ادارہ جاتی تھی، اس کا میں نے ذکر کیا. زلفی بخاری صاحب کے لیے اور دیگر معززین کے لیے سوال اٹھایا کہ ان دو کرداروں کا تعلق کیا ہے اس سارے معاملے سے. آپ نے بھی آج تحریر لکھی ہے جس کا کھرا کچھ انہی اشاروں کی جانب جاتا ہے، تو آپ کی کنکلوژن کیا بنتی ہے؟ دیکھیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں جامی صاحب کے سوال جو ہے وہ زیادہ بنیادی نوعیت کا ہے. ایک تو یہ جیسے شامی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اندر ہی لڑائی ہے، لیکن اگر آپ ساری رپورٹیں دیکھیں اب تک جتنی بھی انکوائریاں ہوئی ہیں، اور بالخصوص یہ والی انکوائری اگر اس کو آپ ایک ٹچ سٹون بنا لیں تو یہ شروع کہاں سے ہوئی؟ سب سے پہلی چیز جو اس انکوائری کے حساب سے اس انکوائری کو شروع کرنے والی ہے وہ ایک انونیمس واٹس ایپ ہے جو وزیر اعظم پاکستان کو جاتا ہے. وزیر اعظم حبیب صاحب، یہ عام طور پر گمنام خطوں پہ کارروائی نہیں ہوتی. یہ کاروائی اسی انونیمس واٹس ایپ پہ ہوئی ہے. یہی افسوسناک پہلو ہے اس بات کا شامی صاحب کہ ہمارے اعلیٰ ترین دفتر سے ایک انونیمس SMS یا ایک ایسا شخص جو سٹیک ہولڈر نہیں ہے وہ ایک منصوبے پر اعتراض اٹھاتا ہے، اور وہاں سے پھر یہ پوری کی پوری انکوائری انیشیٹ ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد پھر محض کچی باتوں پہ جو ایک نے دوسرے کے متعلق کان میں ڈالی ہوتی ہیں ان کی بنیاد پہ کمشنر کو بلایا جاتا ہے، اور پھر کمشنر کو سامنے بٹھا کے اس سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا کوئی وزیر شامل ہے، اور جب وہ نہیں میں جواب دیتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ، اور بڑے سخت لہجے میں کہا جاتا ہے کہ یو مے گو. Now things will be different. اچھا، میں نے یہ کچھ لفظ بدلا ہے کیونکہ اگلا لفظ زیادہ سخت تھا جو میری معلومات میں ہے. بات یہ ہے کہ مگر حبیب صاحب یہ تو نااہلی ہے، کمزوری ہے، اور یعنی بے تدبیری ہے، اور اپنے منہ پر آپ ہی تپڑ لگاتے چلے جا رہے ہیں آپ. جی شامی صاحب، اس کے ساتھ جو نقصان ہو رہا ہے وہ آپ نے جو اشارہ کیا میں اس کو تھوڑا سا کھول دوں. چینی کی انڈسٹری برباد ہو گئی، آٹے کی انڈسٹری برباد ہو گئی. آپ کی جو ہماری جو یہ انڈسٹری تھی، جو ایک ہی انڈسٹری پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کی رہ گئی ہے، میں اس کا کوئی بہت زیادہ فانڈ آف نہیں ہوں، لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پورے پنڈی شہر کی یہ انڈسٹری برباد ہو گئی. آپ نے لوگوں کو چور سوسائٹیوں کے نام لے کے بغیر کسی ثبوت کے، جب ایک کمپین کی صورت میں شامی صاحب یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو بتائیں یہ سوچنے کی بات ہے کہ کیا اکانومی ایسے آگے بڑھ سکتی ہے؟ کیا کوئی شخص، کیا چینی کی ملیں چل پڑی اور کیا لوگوں کو سستی چینی مل گئی؟ جہاں پہ پالیسی کوشچن ہے وہاں پہ یہ انکوائری شروع ہو جاتی ہے، اور انکوائری پھر ایسے افسر کو دی جاتی ہے جو اس بات کے لیے بدنام ہے کہ جو صرف آپ کا کہا ہوا کرتا ہے. یعنی جو موجودہ کمشنر راولپنڈی ہے وہ کون شخص ہے؟ وہ تو ڈسکا کے شہرت یافتہ ہے. ڈسکا الیکشن سے پہلے، ڈسکا میں تو ان کی شہرت منظر عام پر آئی نا، اس سے پہلے بھی جو ان کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں، یعنی خوشاب رہے، وہ ملتان رہے، وہاں بھی ان کی کچھ کہانیاں ہیں زبان زدیام جو وہاں سرف کر چکی ہیں. حبیب صاحب ایک بات اور بھی دیکھیں نا، اب یہ جو جب کمشنر گجرانوالہ جو تھے راولپنڈی گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈسکا الیکشن کی کہانی بھی بیان ہو رہی ہے. اچھا، ہاں، اس لیے ان کو جو ایک قسم کا ایک اعزاز دیا گیا نا، یا انعام دیا گیا. اچھا حبیب کہ صاحب، گجرانوالہ سے اٹھا کے راولپنڈی کا کمشنر بنا دیا. اب یہ تو آپ نے ایک اوورال سٹوری کا سٹرکچر بیان کیا نا آپ کی دانش میں، لیکن جو دو کردار میں اپنی خبر میں بیان کر رہا ہوں بار بار، جن کے ٹرانسفر ہوئے فروری میں اتفاقیہ طور پر، حادثاتی طور پر، اس میں ایک صاحب ہیں عارف رحیم صاحب. یعنی یہ اتنے کمپیٹنٹ ہیں کہ انہیں اہم ترین عہدوں پر، چاہے وہ ٹیکسلا ہو، راولپنڈی ہو، اینٹی کرپشن کا محکمہ ہو، یا ARU کا یونٹ ہو، وہاں لگایا جاتا ہے. حالانکہ یہ ڈپٹی سیکٹری ARU میں نہیں رہ سکتے، یہ SO رہ سکتے ہیں کیونکہ 18ویں گریڈ کے ہیں. تو ان دو کرداروں کا جواب ہم کہاں سے ڈھونڈیں؟ زلفی بخاری صاحب کیوں چپ ہیں، باقی لوگ کیوں چپ ہیں؟ بتائیں ان دو کرداروں کیا تعلق ہے. جامی صاحب، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ہمارے پرائم منسٹر آفس سے سب لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ خاموش رہیں گے. اچھا، آپ دیکھ لیجئے کہ کابینہ کے اندر غلام سرور خان صاحب پر بھی عتاب آیا، ان سے بھی سوال تلخ لہجے میں ہوئے کہ آپ نے پریس کانفرنس کیوں کی جب آپ کا نام نہیں تھا. اسی طرح زلفی بخاری صاحب کو بھی یہ بتایا گیا کہ آپ خاموش رہیں گے، آپ کمشنر صاحب بھی خاموش رہیں گے، اور باقی سب لوگ خاموش رہیں گے. اب بات یہ ہے کہ کیا سب لوگ اس طرح خاموش ہو جائیں؟ کیا اندر کی لڑائیوں کو چھوڑ دیا جائے؟ اب یہاں پہ اس سے زیادہ اور بھی سوال پیدا ہوتے ہیں
کہ عارف رحیم صاحب کا کیا کسی زمین کے ساتھ تعلق ہے جس کی طرف نہ آپ بول رہے ہیں نہ میں کھل کے بات کرنا چاہ رہا ہوں. بات یہ ہے کہ وہ زمین جس کے اوپر کسی نے قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی اور کابینہ کے ایک شخص، کابینہ کے ہی ایک وزیر نے اس کے راستے میں معاون خصوصی کی بات کر رہا ہوں، میں وزیر کی بات کر رہا ہوں کہ کابینہ کے ایک وزیر نے اس کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی اور وہ معاملہ بھی پرائم منسٹر تک پہنچا تھا. وہاں سے لڑائیاں جو شروع ہوئی ہیں اس کے بعد پٹواریوں اور تحصیلداروں کا ایک نیٹ ورک راولپنڈی میں کون چلا رہا تھا؟ ٹھیک، بالکل ٹھیک. جب یہ ساری چیزیں آپ رکھ کے دیکھتے ہیں تو آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ دراصل معاملہ کچھ اور ہے. معاملہ وہی ہے جس کی طرف شامی صاحب اشارہ کر رہے ہیں کہ جہانگیر ترین سے لے کے آپ رنگ روڈ تک دیکھ لیں، سب کے سب اندرونی لڑائیاں ہیں، سب کی سب اندرونی لڑائیاں ہیں. ہم اس پرٹیکولر کیس میں تو کریکٹرز کے نام بھی دے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر، ہمارا پیشہ اجازت نہیں دیتا. یہ شامی صاحب ایک آخری نقطہ اس میں اسی سے جڑا ہوا کیونکہ اندرونی لڑائیوں کا ذکر ہو رہا ہے. حبیب صاحب، اکتوبر 2020 میں حبیب صاحب ایک نعمان حنیف نامی شہری ہے، کراچی سے تعلق ہے، دبئی میں کنوکٹ ہوا ہے 6000 درہم کے فراڈ کے چکر میں، اور یہ پاکستان واپس آگے پہنچ گیا تو اس کو ایکسٹریڈکٹ کرنا تھا واپس. کیبنٹ میں اپروول دی گئی، پرائم منسٹر نے ایک ذمہ دار افسر کو جو ڈپٹی کمشنر تھے اسلام آباد کے، ان کو یہ انکوائری مارک کی کہ آپ ڈیل کریں. سوال یہ ہے کہ ایکسٹریڈیشن ٹریٹی کے باوجود وہ شخص ابھی تک ایکسٹریڈکٹ کیوں نہیں ہوا، اور اس کو اس انکوائری کو روکنے کے لیے، اس پروسیڈنگ کو روکنے کے لیے کس شخصیت نے ڈی سی کو مجبور کیا؟ اس کا جواب فواد چودھری صاحب سے پوچھیں، پرائم منسٹر سے پوچھیں، کیبنٹ نوٹ سے پوچھیں، یا کس سے پوچھیں؟ جو بھی نظر آئے اس سے پوچھ لیں. جواب نہیں ملتا. وہ بات یہ ہے بھائی، یہ تو جو یعنی ایسا لگتا ہے کہ کمپنی کی حکومت ہے. اور بہرحال امید ہے کہ ان سوالوں کا ہمیں جواب ملے گا، اور بالخصوص یہ کہ بخاری صاحب آپ چپ کیوں ہیں؟ آپ بتائیں نا. چلو بخاری صاحب بھی بول پڑیں جواب گے. دیجیے آپ. بخاری صاحب کو بلا کے کیا کرنا ہے آپ نے؟ بریک لیتے ہیں سر، بریک لیتے ہیں، ایک بریک ناظرین. آج اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام وقت ختم ہوتا ہے. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اللہ حافظ.